देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल हक की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सिटी इंडिया न्यूज़ के आलमी ख़बरों के प्रोग्राम मंजर आलम में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, हमारे इस प्रोग्राम में सारी दुनिया की बदलती सूरत हाल पर डालते हैं तफसीली नज़र। अमेरिका को ईरान के 5 अरब 99 करोड़ डॉलर जब्त करने में नाकामी का मुंह देखना पड़ा है। ईरान के मरकजी बैंक ने चारशंबे को एक रिपोर्ट में ऐलान किया है कि 11 सितंबर 2001 के सानहे में हिलाक होने वालों के वर्षा अमेरिकी हुकूमत के इशारे पर न्यूयॉर्क की एक अदालत से ईरान की हुकूमत और सेंट्रल बैंक के खिलाफ फैसला सादिर कराने में कामयाब हो गए थे। उसके बाद उन्होंने 24 जनवरी 2018 में इटली की अदालत में अमेरिकी अदलिया के फैसले पर अमल दरामद कराने और ईरान के सेंट्रल बैंक का 5 अरब 99 करोड़ 8,76,696 अमेरिकी डॉलर मुंजमद करने की अपील दायर की थी। रिपोर्ट के मुताबिक इटली की एक अदालत ने इब्तिदा में 14 जून 2018 को अपने एक फैसले में इटली में मौजूद ईरान के सेंट्रल बैंक के असासे मुंजमद करने का हुक्म दिया था। ताहम ईरान के सेंट्रल बैंक ने मज़कूरा फैसले पर नज़रसानी की अपील की, जिसके नतीजे में अपील कोर्ट ने 10 अक्टूबर 2018 को ईरान के सेंट्रल बैंक के एतराज़ को हक व जानब तस्लीम करते हुए अपने साबिक़ा फैसले को कल अदम करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक 11 सितंबर 2001 के सानहे में हिलाक होने वालों के वर्षा ने एक बार फिर ईरान के सेंट्रल बैंक के असासे को मुंजमद करने के लिए एक नया केस दायर किया। ताहम कोर्ट ने 17 अप्रैल 2019 को उसकी समाअत में उनका केस खारिज कर दिया। ईरान के सेंट्रल बैंक ने ताकीद के साथ कहा कि कोर्ट ने 10 जनवरी 2020 को नज़रसानी दरख्वास्त भी मुस्तरद कर दी और इस तरह इस केस में ईरान के सेंट्रल बैंक को एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। ब्यूरो रिपोर्ट, सिटी इंडिया न्यूज़। इराक़ी ज़राए अबलाग ने अत्ताजी के फ़ौजी बेस पर रॉकेट हमलों की खबरें जारी की हैं, जिसे अमरीकी फ़ौजी बारहा इस्तेमाल करते रहे हैं। खबर रसा एजेंसियों के मुताबिक मंगल की शब दारुल हुकूमत बगदाद के शुमाल की जानिब वाक़ अत्ताजी के फ़ौजी अड्डे के दाखिली रास्ते पर 2 रॉकेट आकर लगे हैं। ताहम उसके नतीजे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। गुज़िश्ता जुमेरात को शुमाली बगदाद से 60 किलोमीटर के फासले पर वाक़े अल-बलद के फ़ौजी अड्डे पर भी रॉकेटों से हमला किया गया था। इराक़ में मौजूद अमरीकी फ़ौजी हालिया बरसों के दौरान 12 मज़कूरी फ़ौजी अड्डों को इस्तेमाल करते रहे हैं। दूसरी जानिब इत्तलात है कि दाइशी दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने इराक़ी दारुल हुकूमत बगदाद के मुख्तलिफ इलाक़ों पर रॉकेट बरसाए हैं, जिसके नतीजे में कम से कम 7 इराक़ी शहरी शहीद और ज़ख्मी हुए हैं। इराक़ में दाइश के नाम निहाद खिलाफत के ख़ात्मे के बावजूद इस गिरोह के बाकी मानदा दहशतगर्द अनासिर मुख्तलिफ इलाक़ों में रोपोश हैं और गाहे बगाहे अपने खुफिया ठिकानों से निकल कर इराक़ी शहरियों और सिक्योरिटी फोर्स के एहलकारों को निशाना बनाते रहते हैं। अमेरिका और उसके मगरबी और अरब इत्तेहादियों की माली और फ़ौजी हिमायत के नतीजे में सर उठाने वाले दहशतगर्द गिरोह दाइश ने सन 2014 में शुमाली और मगरबी इराक़ के वसी व अरीज़ इलाक़े पर कब्ज़ा और आम शहरियों के खिलाफ लातेदाद घिनौने जराइम का इर्तिकाब किया था। हुकूमत इराक़ ने इस्लामी जमहूरिया ईरान से दाइश के ख़िलाफ़ जंग में फ़ौजी मुशावरत की दरख्वास्त की थी, जिसे तेहरान ने कबूल कर लिया था। इराक़ी फ़ौज और अवामी रज़ाकार फ़ौज ने इस्लामी जमहूरिया ईरान की फ़ौजी मुशावरत के ज़रिए 17 नवंबर 2017 को सोबुल अंबार में कायम दाइश के आखिरी ठिकाने रवाह को आज़ाद करके अमली तौर पर दाइश की नाम निहाद खिलाफत का खात्मा कर दिया था। इराक़ और शाम में दाइश की नाम निहाद खिलाफत के खात्मे में ईरान के अल-कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी और जनरल अबू महदी अल-मुहंदिस ने
کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ مذکورہ دونوں جنرلوں کو گزشتہ دنوں امریکہ نے ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنا کر شہید کر دیا تھا۔ بیورو رپورٹ سٹی انڈیا نیوز۔ ہندوستان کے دارالحکومت نئی دہلی میں کل 14 جنوری کو شروع ہونے والی اس کانفرنس کی افتتاحی تقریب میں ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر خارجہ ایس جے شنکر بھی شریک تھے۔ امریکہ نے عراقی انتظامیہ کو دھمکی دی ہے کہ اگر عراق اس 3 روزہ کانفرنس میں 7 ممالک کے سابق سربراہ مملکت اور 12 ممالک کے وزرائے خارجہ بھی شریک ہیں۔ اس کے علاوہ 100 ممالک سے 700 سے زائد سفارتی شخصیات نے بھی کانفرنس میں شرکت کی ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ محمد جواد ظریف بھی کانفرنس میں شرکت کے لیے نئی دہلی پہنچے ہیں۔ عالمگیریت، آب و ہوا کی تبدیلی، دہشت گردی اور جدید دنیا میں ٹیکنالوجی کے کردار جیسے موضوعات پر کانفرنس کے شرکاء اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ رائے سینا کی پہلی بین الاقوامی کانفرنس 2016 میں منعقد ہوئی اور اس کے بعد سے ہر سال نئی دہلی کی میزبانی میں یہ کانفرنس منعقد ہوتی ہے۔ بیورو رپورٹ سٹی انڈیا نیوز۔ امریکہ نے عراقی انتظامیہ کو دھمکی دی ہے کہ اگر عراق سے امریکی فوجیوں کو نکالا تو ہم نیو یارک فیڈرل بینک میں اس کے اکاؤنٹ منجمد کر دیں گے۔ وال اسٹریٹ جرنل کے رپورٹ کے مطابق عراق پٹرول کی فروخت سے حاصل شدہ زر مبادلہ کو نیو یارک فیڈرل بینک میں رکھتا ہے۔ امریکہ کے نیو یارک فیڈرل بینک نے عراق کے مرکزی بینک کے اثاثوں کی مقدار سے متعلق کوئی معلومات فراہم نہیں کی، تاہم عراق کے مرکزی بینک کے جاری کردہ حالیہ مالیاتی اعداد و شمار کے مطابق 2018 کے آخر تک بینک کے نیو یارک فیڈرل بینک میں اوور نائٹ ڈپازٹ کی مقدار $3 ارب کے لگ بھگ تھی۔ واضح ہے کہ امریکہ نے یہ دھمکی عراقی پارلیمنٹ کی جانب سے عراق سے امریکی فوج کے انخلاء کے قانون کی منظوری اور عراقی عوام کی جانب سے امریکی افواج کے انخلاء کے مطالبے کے بعد دی ہے۔ امریکی خطے میں جاری عدم استحکام، کشیدگی اور دہشت گردی کی فروغ کا اصلی سبب بنا ہوا ہے اور علاقائی عوام اور حکومتیں امریکی افواج کی موجودگی سے متنفر ہیں۔ بیورو رپورٹ سٹی انڈیا نیوز۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سید عباس موسوی نے 3 یورپی ملکوں کی جانب سے نیوکلیئر ڈسپورٹ میکانزم کو فعال کرنے کے اعلان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اس اقدام کو یورپ کی کمزوری اور ناتوانائی کا علامت قرار دیا ہے۔ ایران کے وزارت خارجہ کے ترجمان سید عباس موسوی نے اپنے بیان میں واضح کیا ہے کہ تینوں یورپی ملکوں کی وعدہ خلافی اور غیر تعمیری اقدامات کا ٹھوس اور پھر بھرپور جواب دیا جائے گا۔ جرمنی، برطانیہ اور فرانس پر مشتمل یورپی ٹرائیکا نے منگل کو ایک بیان جاری کر کے اعلان کیا ہے جامع ایٹمی معاہدے کے حوالے سے موجود نیوکلیئر ڈسپورٹ میکانزم کو فعال کر دیا گیا ہے۔ مذکورہ 3 یورپی ملکوں کی جانب سے ایٹمی معاہدوں کی شق نمبر 36 کے تحت نیوکلیئر ڈسپورٹ میکانزم کو فعال کرنے کا اعلان ایسے وقت میں کیا گیا جب اسلامی جمہوریہ ایران کئی ماہ پہلے سے مذکورہ شق کے تحت اپنے حقوق کی بالادستی کا عمل شروع کر چکا ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سید عباس موسوی نے واضح کیا ہے کہ وزیر خارجہ ڈاکٹر محمد جواد ظریف نے تقریباً 1.25 سال قبل جامع ایٹمی معاہدے کے مشترکہ کمیشن کے کوآرڈینیٹر کے نام خط لکھ کر نیوکلیئر ڈسپورٹ میکانزم کو فعال کر دیا تھا۔ لہٰذا یورپ کے ایران سے نہ تو کوئی نیا واقعہ پیش آیا ہے اور نہ ہی کوئی نیا عمل شروع ہوا ہے۔ ایٹمی معاہدے میں شامل یورپی ملکوں نے تاحال نہ تو ایٹمی معاہدے میں درج اور نہ ایٹمی معاہدے سے امریکہ کے نکل جانے کے بعد ایران سے کیے جانے والے وعدوں میں سے کسی ایک پر بھی واضح اور مکمل طور سے عمل نہیں کیا ہے۔ بیورو رپورٹ سٹی انڈیا نیوز۔ تو ناظرین، یہ تھے آج کی عالمی خبریں۔ پھر انشاءاللہ کل عالمی خبروں کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں گے۔ اب دیجیے محمد افضل کو اجازت اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل سٹی انڈیا نیوز، حق کی آواز۔ اللہ حافظ۔